نگاہیں کسی کے انتظار میں ہیں عید کے دن، نگاہیں کسی کے انتظار میں ہیں عید کے دن، شاید نئے جوڑے میں کوئی چاند نکلے گا عید کے دن، شاید نئے جوڑے میں کوئی چاند نکلے گا عید کے دن۔ مسکراتے ہوئے چہروں میں چند اداس چہرے، مسکراتے ہوئے چہروں میں چند اداس چہرے، بڑا ہی عجب سما ہے یہ عید کے دن، بڑا ہی عجب سما ہے یہ عید کے دن۔ یہ ہمارے سامنے ان کا غیروں کے گلے لگنا، یہ ہمارے سامنے ان کا غیروں کے گلے لگنا، داد کے قابل ہے یہ ہمارا صبر عید کے دن، داد کے قابل ہے یہ ہمارا صبر عید کے دن۔ ہم سے نگاہیں پھیرنا اور پھر یوں زلف کو جھٹکا، ہم سے نگاہیں پھیرنا اور پھر یوں زلف کو جھٹکا، یہ قیامت تو ڈھائے گا عید کے دن۔ یہ تو رسمن ہم نے کی سب سے ملاقات ورنہ، یہ تو رسمن ہم نے کی سب سے ملاقات ورنہ، ہم تو اکثر اداس رہتے ہیں عید کے دن۔ چند لوگوں کو خفا کر رہا ہے اکرام، چند لوگوں کو خفا کر رہا ہے اکرام، یہ تیرا تبسم بھرا چہرہ عید کے دن۔ چند لوگوں کو خفا کر رہا ہے اکرام، یہ تیرا تبسم بھرا چہرہ عید کے دن۔